ہارڈ ڈرائی شیکنگ کاف، یہ اس کی علامتوں میں لکھی ہوئی ہے. ایسی کھانسی جو خشک ہو اور سخت ہو، جیسے ڈھول بجتا ہو، اور تکلیف دہ ہو لیکن بلغم نہ پیدا کرے. ایسی بیماریوں میں جو نزلاتی ہیں، بسا اوقات ایسے مریض سامنے آتے ہیں. ان کا ایک علاج ٹیوبرکلینم بھی ہے، مگر تلاش کرنے چاہیے. عام طور پر میں آرسنک اور بیلاڈونا ملا کر دیتا ہوں، تو یہ خشک کھانسیوں میں عموماً مفید ہے. اگر گہری کوئی مرض کی نشاندہی ہو تو پھر پلسٹیلا دینے سے خشک کھانسی گیلی کھانسی میں تبدیل ہوتی ہے، اور وہاں سٹینم مفید ثابت ہوتا ہے. تو کئی دفعہ میں نے یہ بھی دیکھا کہ پلسٹیلا، بیلاڈونا، ایکونائٹ یہ کمبینیشن بنا کے دیا ہے، تو یہ بھی خدا کے فضل سے نتیجہ خیز ہو جاتا ہے. مگر وہ جو کھانسی ہے ہر وقت کی خشک، اس کو بہرحال تبدیل کرنا ضروری ہے. ایک ہر وقت کی ایک مصیبت گلے پڑی رہتی ہے، اور معلوم یہ ہوتا ہے کہ مرض کہیں ہے جہاں تک ہماری پہنچ نہیں رہی، پہنچ سے آگے نکل چکا ہے. جب تک وہاں پہنچے نا، اس وقت تک صحیح علاج ممکن ہے. ایسے مریض پھر مستقلاً بیماری رہتے ہیں، اور پھر جب وہ بریک ڈاؤن کرتے ہیں تو پھر وہ گہری بیماری میں مبتلا ہو جاتے ہیں. خشک کھانسی اگر ہٹے گی کبھی خود بخود، تو پھر وہ سیل یا اس قسم کی دوسری بیماریاں اس کے نیچے سے ابھرتی ہیں. تو خشک کھانسی کو سنجیدگی سے لینا چاہیے، اور آغاز میں ہلکی سطحی دوائیں دیں. بسا اوقات وہی نشاندہی کر دیتی ہیں. اگر وہ نہ نشاندہی کر سکیں تو پھر یہ میں نے بتایا جیسے بیسیلینم وغیرہ، یہ اونچی طاقت دینے سے خود بخود مرض کو کھول دیتی ہیں. جرکنگ آف دا مسلز آن گوئنگ ٹو سلیپ اینڈ ڈیورنگ سلیپ، یہ میں نے بہت سی دواؤں میں بتایا نا آپ کو پہلے بھی. ہاں، یاد ہے کسی کو؟ وہ تو ایکٹیا میں بتایا تھا کل. وہ گوئنگ ٹو سلیپ، ایک گرینڈیلیا بھی بتایا تھا آپ کو. گرینیلیا اور رینکولس بلبس. رینکولس بلبس تو ویسے ہی جھٹکے گوئنگ ٹو سلیپ میں کے علاوہ بتایا تھا کہ بے ہوشی ہو جاتی ہے اس میں. اچھا، بے ہوشی میں جو طرف اوپر کی ہو وہ جھٹکے لیتی ہے، لیکن نیند میں غوطہ کھاتے ہی کھانسی جھٹکے لگنا، اس میں ایک آرسنک بھی ہے مفید. گرینڈیلیا بہت اچھی ہے.